बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी, जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए इनके साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, सियासी सूरत हाल बहुत बिगड़ गई है। हम और आप तो कहते हैं मुआशी सूरत हाल अच्छी नहीं है, लेकिन दुनिया ये कह रही है कि हमारे यहाँ आइनी सूरत हाल भी अच्छी नहीं है। तीनों बहरान हैं, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। लेकिन ये मसला कैसे ठीक होगा? ममलकत की तरक्की और खुशहाली के रास्ते कैसे निकलेंगे? आवाम को जो सुहाने ख्वाब दिखाए गए थे वो कैसे पूरे होंगे? जो हुकूमत आई थी, एक हुकूमत को गिरा के उसने हमें क्या दिया, क्या तोहफ़ा दिया, हमें क्या फ़ायदा हुआ? अगर इमरान खान को गिरा दिया गया, उसकी हुकूमत से निकाल दिया गया, तो फिर दूसरी हुकूमत ने हमें क्या दिया? तो लोग बहुत परेशान हैं। लेकिन असली परेशानी जो है वो खामोश जो हमारी अक्सरियत है पाकिस्तान की, उसको है। वो ये कहते हैं कि हम वोटर हैं, हम मुंतखब नुमाइंदों को ईवानों में भेजते हैं, लेकिन हमारे लिए कोई कुछ नहीं कर रहा। और मुल्क की सूरत हाल जो है वो इंतहाई ख़तरनाक हद तक होती जा रही है। लिहाजा इसकी सलामती ख़तरे में पड़ गई। अब कौन हमें संभालेगा? मैं आपको इन तमाम चीज़ों से आगाही दूंगा, साथ इसके तज़िया दूंगा कि क्या होना चाहिए, क्या हो रहा है और कहाँ कहाँ गलतियाँ हुई, कैसे हुई। एक अंदाज़ा है, बाकी आपकी मर्ज़ी। मैं हमेशा कहता हूँ कि सुने सबकी, करें अपने मन की, क्योंकि आप भी तो पाकिस्तानी हैं, आप भी तो मुहिब वतन हैं। आपका भी पाकिस्तान उतना ही है जितना मेरा है या इन सियासतदानों का है। लेकिन सियासतदान हमारे ठेकेदार हैं। गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले आपसे गुजारिश करूँगा कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का भी इजहार करें। क्या हुआ? एक दूसरे की जो हिकमत अमली बन रही है, चाहे वो हुकूमती सतह पर हो, चाहे अपोजिशन की जानिब से, इमरान खान साहब का इल्ज़ाम लगाएं या हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाएं, मामला दुरुस्त नहीं हो रहे। क्या वजह क्या है? वजह वही है जो मैं हमेशा कहता हूँ, पार्लियामेंट से दूरी, आइन और क़ानून की पासदारी ना करना, बल्कि पामाली। जिसका बस चलता है, हम आप या कोई भी है, वो बेहतरीन जमहूरी इक़्तिदार का हामी है, जमहूरियत चाहता है, पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए सिर्फ जमहूरियत की बात करता है। लेकिन जब उसे कोई ताकत मिल जाती है तो वो आमिर हो जाता है, बल्कि आमरों से भी बदतरीन हो जाता है। जैसे आज कहा जा रहा है कि मौजूदा हुकूमत जो जुल्म कर रही है PTI पर, उतना जुल्म मुशर्रफ के दौर में नहीं हुआ। लेकिन मुशर्रफ का दौर तो कुछ और दौर था, और वहाँ तो इमरान खान साहब जो थे वो उनके हामियों में थे। बाद में नाराज़ हुए जब उन्होंने घास नहीं डाली। लिहाजा ये बात एक बहस अलग है, लेकिन इस वक्त गैर मुतनाज़ा बातें करें अगर, तो वो ज़्यादा अच्छी है। हर पाकिस्तानी परेशान है, हर मुहिब वतन परेशान है, चाहे वो अशराफिया से ताल्लुक़ रखता हो, चाहे वो गरीबों से ताल्लुक़ रखता हो, चाहे वो सरकारी मुलाजमीन हो, और ख़ास तौर पर हमारे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो बहुत परेशान हैं गैर ममालिक में बैठ के कि पाकिस्तान का क्या होगा। हर शख्स को पाकिस्तान की फ़िक्र है, ओवरसीज़ को बहुत ज़्यादा फ़िक्र है। लेकिन ओवरसीज़ के हवाले से जो मामला सामने आए उसमें यही समझा जा रहा है कि शायद ओवरसीज़ जो है वो सिर्फ PTI की पार्टी है। वो PTI की पार्टी नहीं है, वो पाकिस्तान की पार्टी है। क्यों? कि पाकिस्तान को ही वो जो ज़र मुबादला देते हैं उनसे ज़्यादा दूसरे नहीं देते। हमारे यहाँ तो सनती मामलात भी गड़बड़ हैं, हमारे यहाँ तो एक्सपोर्ट इम्पोर्ट का भी मसला बना हुआ है। हम तो पैसा कमा कहाँ से रहे हैं? तो असल चीज़ जो है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है वो खिदमत कर रहे हैं। वो ज़र मुबादला हर दौर में, हुकूमत कोई भी हो, अच्छी हो, बुरी हो, आमरीत हो, जमहूरियत हो, लेकिन उनका एक सिलसिला जारी रहता है। लिहाजा उनको अगर आप किसी एक पार्टी के साथ नत्थी करेंगे, ठीक है, उनकी हमदर्दी हो सकती है, PTI से होनी चाहिए। हर शख्स का हक़ है कि वो जिससे भी हमदर्दी करे, जिसका भी हामी हो, जिसका मंशूर अच्छा लगता है, जो शख्सियत अच्छी लगती है, उसकी बात करे, वो उसे हक़ है। लेकिन इज्तिमाई कॉज में जब बात करते हैं तो वो भी बहुत परेशान है। और बार बार दोस्तों का फ़ोन आता है, वो ये कहते हैं बनेगा क्या? यानी मुझे कनाडा से तैयब जलाल ख़ान साहब एक हमारे दोस्त हैं, उनका फ़ोन आया कि आखिर बनेगा क्या? मैंने कहा ये बिल्कुल उसी तरह होगा जैसे कहते हैं ना पंजाबी से कि मच्छी पत्थर चट के वापस आती है। तो भाजी साडा भी कसूर है हुई है कि असीं मुसलमान हाँ तो एटम बम बना बैठे हैं, तो गरीब हाँ। लिहाजा सानू भी जिहड़े इंटरनेशनल एजेंडा है ना, उहदे तहत सानू बड़ियां सज़ावां भुगतनियां पैणगियां। इस वजह सब कुछ जो कुछ हो रहा है, क्या हो रहा है? बज़ाहिर तो ये आपको पाकिस्तान की सियासी पार्टियां लड़ती नज़र आ रही हैं, लेकिन मेरा दावा पहले भी था, मेरा दावा आज भी है कि ये पाकिस्तान की सियासी पार्टियों की लड़ाई नहीं है, ये इंटरनेशनल एजेंडे की लड़ाई है। और इंटरनेशनल एजेंडे पे काम हो रहा है। इंटरनेशनल एजेंडे पे पाकिस्तान और पाकिस्तानियों को
نیچا دکھانے کے لیے کیا جا رہا ہے کہ تمہاری اوقات کیا ہے، تم تو ہمارے قرضوں پہ پلتے ہو۔ IMF روز روز پیترے بدلتا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ ہم ثابت قدم نہیں۔ اگر ہم سب ثابت قدم ہو جائیں، تمام سیاستدانوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوں اور اجتماعی مفاد پہ بات کریں، قومیت کی بات کریں، پاکستانیت کی بات کریں، پنجاب بلوچستان یا سرحد یا سندھ کی بات نہ کریں، اجتماعی بات کریں، پاکستان کی اجتماعی ترقی کی بات کریں، عام آدمی کی بات کریں، دیکھتے ہیں کیسے مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ مسئلہ تو یہاں تک ہو گیا کہ دیکھیں عدالت عظمیٰ ہو یا عدالت عالیہ ہو یا پارلیمنٹ ہو یا صدر پاکستان ہو یا وزیر اعظم پاکستان ہو، سب کہہ رہے ہیں آؤ مل بیٹھ کے بات کریں۔ اور ایک مساق معیشت کی بات بھی ہوئی تھی، لیکن اس پر بھی عمران خان نہیں مانے تھے۔ اب موجودہ صورتحال میں جو خطرناک نازک حالت ہو گئی ہے، اس میں عمران خان صاحب نے کہا میں ہر ایک کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہوں، لیکن کچھ لوگ ابھی بھی ان پر اعتبار نہیں کر رہے، اس لیے کہ عمران خان کی سب سے بڑی خاصیت جو ہے وہ ہے یو ٹرن، اور وہ کہتے ہیں یہ بہت بڑی صلاحیت ہے، ہر شخص میں اتنی صلاحیت نہیں ہوتی۔ وزیر اعظم نے بھی ان کو آفر دی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ آئے بیٹھ کے بات کرتے ہیں، لیکن مساق معیشت کی جو بات تھی اس پر بات آگے نہیں چلی۔ آئے تھے اسحاق ڈار صاحب ہماری معیشت ٹھیک کرنے کے لیے، نہیں کر سکے۔ کیوں نہیں کر سکے؟ اس لیے کہ اجتماعی کاز میں کوئی ترقی نہیں ہو رہی، اجتماعی معاملات میں آگے نہیں بڑھا جا رہا، اور اس کے سب جو ہے نا وہ ذمہ دار ہیں، کسی ایک پارٹی پہ الزام لگا کے نہیں۔ حکومت کیا ہمیں برا وقت ملا تو بھائی آپ نے حکومت لی کیوں تھی؟ اگر اپوزیشن کہا کہ جی ہمیں کرنے نہیں دی گیا تو پھر آپ نے غلطیاں کیوں کی ایسی کہ آپ کی اکثریت کیوں کھو گئی، آپ کے اتحادی آپ کے پاس سے کیوں ناراض ہو گئے؟ تو سب پہ آئے گا، لیکن اب دیکھنا ہوگا کس کے لیے؟ مملکت کے لیے، مملکت میں رہنے والوں کے لیے، اور جگ ہزائی سے بچنے کے لیے فارمولہ نکالنا ہوگا۔ اگلے الیکشن کی تیاری کرنی ہوگی۔ 2023 الیکشن جب بھی ہو، الیکشن تو ہونا ہے۔ پارلیمانی نظام بغیر الیکشن کے نہیں چل سکتا، الیکشن سے ہی ہوگا، سلیکشن سے نہیں ہوگا، یہ تو اٹل بات ہے۔ اب اس میں تمام پارٹی، خاص طور پر 3 بڑی پارٹیوں کی بڑی ذمہ داری ہے۔ ایک پاکستان مسلم لیگ نون جس کے اس وقت وزیر اعظم ہے، اور ایک ہے دوسری PTI جس کے سابق وزیر اعظم ہے، اور تیسری پارٹی ہے پاکستان پیپلز پارٹی جس کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری کہتے ہیں عمران خان تو سیاسی شخصیت ہی نہیں ہے، ہم اس کے ساتھ مذاکرات نہیں کریں گے۔ یہ ڈیڈ لاک بھی ختم کرنا ہوگا۔ کسے ختم کرنا ہوگا؟ اتحادی جماعتوں کو ختم کرنا ہوگا، مولانا فضل الرحمان کو ختم کرنا ہوگا، وہ بھی ناراض ہیں، وہ بھی نہیں بیٹھنا چاہتے، لیکن وزیر اعظم کی ذمہ داری ہے، موجودہ حکومت کی ذمہ داری ہے، صدر مملکت کی ذمہ داری ہے کہ وہ کسی ایک پارٹی کے نہیں، وہ پورے پاکستان کے، پوری مملکت کے، پوری ریاست کے صدر ہیں۔ تو پھر اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہوگا وزیر اعظم، اور ساتھ میں کیا جو کہہ رہے ہیں ہم نیوٹرل ہیں، لیکن ایک حقیقت ہے وہ ان سے بھی مشورہ کرنا پڑے گا تاکہ کہیں بھی کوئی ابہام نہ ہو اور مستقبل میں کوئی بھی پاکستان کا دشمن اس سے فائدہ نہ اٹھا سکے۔ جس طرح موجودہ صورتحال میں بھارت ہمارا ازلی دشمن جو ہے وہ نہ صرف ہنس رہا ہے، مذاق بنا رہا ہے، بلکہ تنقید کا نشانہ بنا رہا ہے کہ جناب ان میں تو جوتیوں میں دال بٹ رہی ہے۔ تو بھائی ہمیں اور آپ کو پاکستانی بننا پڑے گا، پہلے پاکستانی پھر بعد میں کوئی اور، لیکن اس کو کون ختم کرے گا؟ یعنی بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے گا؟ اسٹیپ تو لے لیا، وزیر اعظم پہلے بھی کہہ رہے تھے، وزیر اعظم اب بھی کہہ رہے ہیں، صدر مملکت بھی کہہ رہے ہیں، اور صدر مملکت کو خطرے کی گھنٹی جو ہے اس کی آواز سنا دی کس نے؟ ڈاکٹر یاسمین راشد نے، کہ ہمارے کارکن جو ہیں وہ فورسز پر پٹرول بم پھینک رہے ہیں، حالات خراب ہو جائیں گے، الیکشن ملتوی ہو جائیں گے۔ تو یہ معاملات تو ہیں نا، اس سے کوئی نہیں انکار کر سکتا، لیکن جو کچھ کل سالو ہوتا ہے 1-2 دن پہلے نظر آیا ہائی کورٹ میں جب یہ گئے ہیں اور 8 مختلف مقدمات میں جو ہے عمران خان صاحب کو حفاظتی ضمانت ملی، وہ دوسرے ہی دن ختم ہو گیا جب اسلام آباد وہ گئے۔ کیوں؟ کہ وہاں فورسز نے تو انتظام کیے تھے ان کی جان کی حفاظت کے لیے، اور خاص طور پر عدالت نے ان کو کہا تھا کہ انتظام کیا جائے کہ کوئی ایسا مسئلہ نہ، فول پروف سیکورٹی کی جائے۔ لیکن جب کارکنوں کا ایک جتھا وہاں گیا تو پھر جتھے نے اپنا تو کام کرنا تھا، اور بڑی خوفناک صورتحال ہے کہ اس میں شبلی فراز جیسا بندہ بھی زخمی ہوا اور گرفتار ہوا۔ تو اگر اس حد تک ہم پہنچ گئے تو پھر فیصلہ کون کروائے گا؟ کس طرح ہوگا؟ معاملات کس طرح سدھریں گے اور حالات کس طرح سدھریں گے، اور عام پاکستانی کی حالت کیسے بدلے گی؟ یہ سب ہمیں آپ کو سب کو مل کے سوچنا ہوگا، اور خاص طور پر ہمارے سیاسی لیڈروں کو سوچنا ہوگا۔ اگر نہیں تو پھر حالات اس سے بھی بدتر ہو جائیں گے، اور ایسے
کہ انقلاب خونی انقلاب کی باتیں کی جا رہی تھیں، لیکن یہ جو خونی تماشا اب شروع ہو گیا ہے اس کی کوئی حد نہیں ہوگی، لہٰذا اس خطرے سے بچنے کے لیے اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئے عنوان کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں رواداری اور برداشت کے ساتھ، اپنی شخصیت کے ساتھ۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔